بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پاکستان زندہ باد. للہ جانباز میں آپ سب کو خوش آمدید. الحمدللہ آج بروز جمعۃ المبارک کو ہیلپ ٹرسٹ رجسٹر کے زیر اہتمام ٹی ایچ کیو اسپتال پنڈ دادر خان میں ہفتہ وار مریضوں اور تیمارداروں میں کھانے کی تقسیم کی گئی ہے، جس کا عطیہ دیا ہے برکت علی مراد صاحب نے کویت سے اپنے والدین سال ثواب کے لیے. اللہ تعالیٰ ان کے والدین کی کامل بخشش عطا فرمائے، ان کے گھر میں برکتیں رحمتیں عطا فرمائے، پریشانیاں مصیبتیں دور عطا فرمائے، جتنے بھی بیمار ہیں سب کو صحت عطا فرمائے. ابھی آپ کو آج کی ایکٹیویٹیز